Assalamu alaikum. Hi friends, you are with TBA News. WPL Season 18 final between SRCC and FFCC was played on 10th September 2021. SRCC won the match and TBA News was there for special coverage as you can see in the upcoming video. Please do like, share and subscribe TBA News for the latest update. Done.
RCC, second league, Dibu. Clap, clap, clap. RCC, third league, Sabnish. Sabnish, Sabnish, Sabnish. Assalamu alaikum,
جو آپ لوگوں نے شروعات کی تھی ڈبلیو پی ایل کی 18 سیزن کی، اللہ تعالیٰ نے مکمل طور پہ کامیاب کر دیا اور آج اس کی کلوزنگ سیرمنی ہم لوگ یہاں موجود ہیں. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کی ٹیم کو اللہ تعالیٰ اتنی اور ہمت دے تاکہ آنے والے وقتوں میں آپ انشاءاللہ اس سے بڑے ٹورنامنٹس کو کروائیں. ان شاء اللہ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے آپ کا صاحب جو کرنے کا سپورٹ ایکٹیویٹیز کو سپورٹ کرتے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے ساتھ ہیں سید مفید صاحب جو خود جو ہے نا اسپورٹس انتھوزیاسٹ ہیں اور ہی ہیز بین ٹو اسپورٹس ارلیئر اور بچوں کو جو ہے اسپورٹس کے لیے بچوں سے انکریج کرتے ہیں. اور ہم بات کرتے ہیں جی سید مفید صاحب. Come and watch the team, the finals of the World Junior League. Okay, I'm very glad because the team has played very well. These are the finals today. And what these people are doing, they encourage to play here in Saudi Arabia, one of the best things, you know. They have a good activity also, and it is really good. They are having a good time here. And we also enjoyed the match, Alhamdulillah, Inshallah. تھینک یو ویری مچ. اسی طرح سے ہمارے ساتھ چلے ہیں محمد اظہر صاحب جو خود کرکٹ میں رہ چکے ہیں، خود جو اسپورٹس میں انٹری ہے ماحول میں سے اظہر صاحب ہمارے کنگ مرزا جو سب جو ہے نا خالد مرزا کے نام سے جانتے ہیں لیکن کافی لوگوں کو کنگ مرزا کے نام سے جانتے ہیں. کنگ مرزا آپ کو بتا سکتے ہیں کہ جس کے لیے آج میں میچ ہوا ہے جس کے والوں کی ٹیم کے لیے آپ کیا بنا ہے؟ سب سے پہلے تو بغیر میری ٹیم ہے ان کے لیے میں بہت بہت دعا دیتا ہوں. اور چاول ماحول بہت اچھا ہے یہاں کا، کچھ خوشی میں بھی دیکھتے ہیں کہ فرسٹ ٹائم آیا ہوں. بہت بہت شکریہ مسلم بھائی سے اپنے کا انوائٹ کر رہے ہیں. ان شاء اللہ ایسے ہی میچ کرتے رہے، ایسے ہی ٹیم جیتتے رہے. ان شاء اللہ بہت اچھا لگ رہا ہے آپ کو دیکھتے ہیں، بہت دیکھیے آپ کو جانا ہے. تو ایسے ہی ہمارے ساتھ آج ڈبلیو پی ایل کے فائنل کے ونر ٹیم کے کیپٹن ہیں ایس آر سی سی کے رناف جو ہے ہمارے ساتھ بنے ہیں جو ایس آر سی سی کے کیپٹن ہیں. اور ہم ان کو سننا چاہیں گے ان کے لیے جیت کتنی آسان رہی اور انہوں نے کتنا جدو جہد کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ سے ٹورنامنٹ کو تیاری ہوا ڈبلیو پی ایل سیزن 18 کا جو فلم بھائی ہمارے مسلم بھائی نے بہترین ٹورنامنٹ ہمارے پاس آگے تھا. میں بھی اگر کہ پلیئر سنجم ٹیم کا پلیئر کرتا ہوں اور آج کا ٹورنامنٹ الحمد للہ اچھا ہوا. ایس ایس سی اور ایس آر سی سی کے بیچ جو فائنل ہوا دونوں طرف سے ہی بہت بہترین گیم ہوئی ہے. ہم لوگ آج امپائرنگ کیے تھے کیونکہ ہمارا میچ نہیں تھا آج. ماشاء اللہ دونوں ٹیم پلیئر بھی بہت اچھی سے گیم کھیلے ہیں اور جیت جو ایس آر سی سی کے ہاتھ میں ہوئی تو بہت اچھی گیم ہے. وہاں سے دعا ہے آپ لوگوں سے بھی دعا ہے کہ اپنی ہے کہ جو ہے ہمارے آگے جو ہے آپ لوگوں کے دونوں بہت شکریہ.